الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على هدى. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس، فقال اذهد في الدنيا يحبك الله واذهد فيما عند الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجہ. یہ صحیح حدیث ہے جو ابن ماجہ کی سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، بہت ہی اہم حدیث ہے. اور یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوامع الکلم میں سے ہے. جوامع الکلم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کو ایک ایسی خصوصیت دی تھی جو کسی اور نبی کو نہیں دیا تھا. بہت ساری خصوصیات اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو دی تھی. کون سے نبی؟ ہمارے آخری نبی محمد رسول اللہ وسلم. ان میں سے ایک خصوصیت ہمارے نبی کی یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسی صلاحیت دی تھی کہ آپ تھوڑے الفاظ میں بہت بڑی بات بولتے تھے، مختصر الفاظ میں اتنی بڑی بات بول دینا کہ اس کو سمجھانے کے لیے، ان ایک ایک لفظ کو سمجھانے کے لیے کئی کئی صفحات اس پہ خرچ کر دیے جائیں. تو یہ ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے جوامع الکلم یعنی ایسی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی تھی. تو یہ حدیث بھی انہی میں سے ہے کہ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں. یہ روایت سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ سے ہے. صحابی سہل ابن سعد کہتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے رسول کے پاس آیا اور اس نے ایک سوال کیا. اچھا، سوال سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کی جو سوچ تھی نا کتنی اعلیٰ سوچ تھی. کسی کے سوال سے اس کی سوچ کا پتہ چلتا ہے کہ کس لیول کا وہ سوچتا ہے. تو صحابی نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول دلنی علی عمل، آپ مجھے کچھ ایسا عمل، کوئی ایسا عمل آپ بتا دو کہ اگر میں وہ عمل کر لوں تو اس عمل کی وجہ سے اللہ مجھ سے محبت کرنے لگے اور دنیا کے لوگ جو ہیں وہ بھی مجھ سے محبت کریں. آپ سوال دیکھیں کتنا اونچا سوال ہے. بھئی خالق اور مخلوق کو جمع کر دیا، خالق بھی مجھ سے محبت کرنے لگے اور مخلوق بھی مجھ سے محبت کرنے لگے. عام طور پر ایسا ہوتا نہیں ہے. اگر آپ اللہ کو راضی کرنے والا عمل کریں تو مخلوق ناراض ہو جاتی ہے. نکاح کے موقع پر، شادی بیاہ کے موقع پر آپ سوچیں کہ بھئی دین کے حساب سے چلنا چاہیے، اللہ کو خوش کرنا ہے، دین پہ چلنا ہے، تو مخلوق ناراض. آدمی اللہ کو راضی کرنے لگے، اللہ کو خوش کرنے لگے تو مخلوق ناراض. مخلوق کو خوش کرنے لگے تو اللہ کو ناراض کر دیتا ہے. آج کتنے لوگ مخلوق کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں، سارے اصولوں کو بھول جاتے ہیں. تو یہ سوال دیکھیں کتنا اونچا سوال ہے، دلنی علی عمل، اے اللہ کے رسول آپ مجھے ایسا عمل بتاؤ کہ جب میں وہ عمل کر لوں تو اللہ مجھ سے محبت کریں اور لوگ بھی مجھ سے محبت کریں. تو آپ نے اس سوال کے جواب میں دو بات بتائی. آپ نے کہا اذہد فی الدنیا یحبک اللہ، نمبر ایک، تو دنیا میں زہد اختیار کر، دنیا سے کٹ جا، کنارہ کش ہو جا، دنیا سے اتنا تعلق بنا جتنا تیری حاجت ہے، جتنا تیری ضرورت ہے، ضرورت بھر دنیا سے تعلق بنا، بس اللہ تجھ سے محبت کرے گا. کیونکہ دنیا کی حقیقت اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. اگر اتنی بھی ویلو ہوتی مچھر کے پر کے برابر بھی دنیا کی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہیں دیتا. مطلب اللہ کی نگاہ میں دنیا کی حقیقت بے قیمت ہے کیونکہ دنیا چھوٹنے والی ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے. تو ایک آدمی اگر اپنا تعلق دنیا سے بنا کے رکھا ہوا ہے، دنیا سے تعلق بنائے گا آخرت بھول جائے گا. دنیا سے تعلق کم بنا، دنیا میں کمانا اور ساری چیزیں وہ حاجت کے لیے وہ کر، لیکن اس کو اپنے دل میں جگہ مت دے تو اللہ تجھ سے محبت کرے گا. آج ہمارے دل میں دنیا بس گئی ہے. صحابہ بھی دنیا کماتے تھے لیکن دنیا ان کے ہاتھوں میں تھی، دل میں نہیں تھی. دنیا کی جگہ ہاتھ ہے، بس اس کو ہاتھ تک رکھنے کا. مال کی جگہ ہاتھ ہے، ہاتھ میں رکھو، جہاں چاہ دے دیا، جدھر چاہ خرچہ کر دیا، اس کو دل میں جگہ نہیں دینے کا. جو چیز دل میں بس جاتی ہے نا وہ نکلتی نہیں ہے پھر. تو نبی نے فرمایا اذہد فی الدنیا، دنیا میں زہد اختیار کر، دنیا سے تعلق کم بنا، اتنا بنا جتنا تیری ضرورت ہے، حاجت ہے، بس اللہ تجھ سے محبت کرنے لگے گا، تو اللہ کے نزدیک محبوب بن جائے گا، اللہ تجھ سے محبت کرے گا.
آگے آپ فرماتے ہیں وَذْهَبْ فِيمَا اَيْدِ النَّاسِ، لوگوں کے ہاتھوں میں جو ہے اس سے تو زہد اختیار کر، کنارہ کش ہو جا، لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے کٹ جا تو لوگ تجھ سے محبت کریں گے۔ لوگوں کے پاس کیا ہے؟ مال ہے، دولت ہے، سونے چاندی، گھر، بنگلہ، گاڑی، عہدہ، عزت، سب کچھ ہے لوگوں کے پاس ہے، تو تو ان کو للچائی نگاہ سے مت دیکھ، ان کے قریب جا جا کر کے وہاں پر اپنا جگہ مت بنا، ان کے پاس دور رہ، لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے کٹ، ان کی جیبوں پہ نگاہ مت رکھ، ان کے ہاتھ میں کیا ہے مت دیکھ، دور رہ، تو لوگ تجھ سے محبت کریں گے۔ کیونکہ دنیا کا قاعدہ کیا ہے، آپ جتنا کسی سے چمٹو نا اتنا لوگ بھاگتے ہیں، آپ جتنا لوگوں سے قریب جاؤ گے لوگ اتنا بھاگتے ہیں، اور جتنا آپ کٹو نا اتنا قریب آئیں گے۔ کتنی اہم بات ہے، آپ نے کہا لوگوں کے پاس جو کچھ ہے، یعنی لوگوں کے مال، دولت، عہدہ، عزت، سونا چاندی، تو ان کو للچائی نگاہ سے مت دیکھ، اللہ پہ توکل کر، تیرے پاس جو ہے اس میں خوش رہے، لوگوں کے ہاتھ میں جو ہے مت دیکھ، تو لوگ تجھ سے محبت کریں گے۔ اور واقعی آپ دیکھیں جو آدمی لوگوں سے غنی رہتا ہے، بے نیاز رہتا ہے، ان کے پاس کیا ہے مجھ کو کوئی مطلب نہیں، ایسے انسان سے سب محبت کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، کیونکہ یہ ان کو للچائی نگاہ سے دیکھتا ہی نہیں کبھی، اس کو ان کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ یہ انسان بہت پاورفل ہوتا ہے جو بے نیاز ہوتا ہے لوگوں کے پاس جو کچھ ہے، تو یہ بہت پاور، اس کو کوئی خرید نہیں سکتا ہے، بہت اونچی چیز ہے یہ۔ تو یہ نبی نے فرمایا دنیا سے تعلق کم بنا، اللہ محبت کرے گا، لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے کٹ جا، لوگ تجھ سے محبت کریں گے، تجھ کو پسند کریں گے۔ تو یہ بہت جامع نصیحت ہے، ہمیں بھی اس نصیحت پہ عمل کرنا چاہیے، اور ہمیں اس نصیحت پہ عمل کر کے اللہ کی محبت اور مخلوق کی بھی محبت حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔